Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. President of the Fountain Group, Mr. Wang Tao, Ambassador Yao, who we consider an honorary Pakistani, distinguished guests, ladies and gentlemen, first of all, I would like to welcome you, and especially the delegation led by President of the Fountain Group. I think this is, I want to welcome you and then talk to my people about your investment. Khatir Hazrat, ye jo inhone investment leke aaye hain, main Afridi brothers ko khas taur par mubarak dena chahta hoon. Qabaili ilaqe se utke, माशाल्लाह ये जो इन्होंने अचीव किया है, जो चाइना के साथ इन्होंने जॉइंट पार्टनरशिप किया है, ये पाकिस्तान के लिए ये है अब आगे जाने का रास्ता. ये इन्वेस्टमेंट तकरीबन 900 मिलियन डॉलर की है, और ये सिर्फ 900 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट नहीं है, ये पहली दफा पाकिस्तान में एक पूरा कार मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगने लगा. पहले असेंबली प्लांट्स थे, ये मुकम्मल तौर पे इंजन भी यहां बनेगा, सारा शुरू से लेकर एंड तक कार यहां बनेगी. 5000 पाकिस्तानी ये एम्प्लॉय करेंगे, और आगे जाके 45000 पाकिस्तानियों को नौकरी मिलेगी इस जॉइंट वेंचर से. मैंने कल अपने 100 दिन के प्लान में भी कहा कि हमारे जहन में एक चेंज ऑफ माइंडसेट की जरूरत है. हमें जो लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं पाकिस्तान में, उनके लिए हमने आसानियां पैदा करनी है, क्योंकि जब वो इन्वेस्ट करते हैं तो ये आपके सामने नतीजा है, नौकरियां भी मिलती हैं. और इन्वेस्टमेंट का जो दूसरा फायदा है वो ये कि मुल्क में डॉलर्स आते हैं. इस वक्त हमारा सबसे बड़ा मसला क्या, जब से हमारी गवर्नमेंट आई है, करंट अकाउंट डेफिसिट. जो करंट अकाउंट डेफिसिट 2013 में 2.5 अरब डॉलर का था, वो 2018 में 18.5 अरब डॉलर है, तकरीबन 2000 अरब रुपया. जिनको नहीं समझ करंट अकाउंट डेफिसिट की, जो टीवी देख रहे हैं उनको समझना चाहिए. करंट अकाउंट डेफिसिट का मतलब कि जो चीजें हम दुनिया को बेचते हैं उनके अंदर, और जो चीजें हम दुनिया से खरीदते हैं उसमें 18.5 अरब डॉलर का खसारा है, 2000 अरब रुपए का खसारा है. तो जो अभी तक हुकूमत का सबसे बड़ा मसला यही रहा है कि इस खसारे को हम कैसे पूरा करें, क्योंकि हमने चीजें भी इंपोर्ट करनी है, उसके लिए डॉलर्स चाहिए, हमें जो पुराने कर्जे लिए हुए थे इन कर्जों की किस्तें भी देनी है, उसके लिए भी डॉलर्स चाहिए. तो जब डॉलर पर प्रेशर पड़ता है, जब डॉलर कम होता है तो डॉलर महंगा हो जाता है, रुपए की कीमत गिरती है. सुबह से मुझे बड़ी टेलीफोन कॉल्स आ रही हैं कि जी रुपया इतना कम हो गया. सबको यह मैं बताना चाहता हूं कि इसमें कोई घबराने की जरूरत नहीं है. जब एक ये रीएडजस्टमेंट होती है, जब आपका इतना बड़ा खसारा होता है, जो चीजें आप बेच रहे हैं और खरीद रहे हैं, तो थोड़े वक्त के लिए मुश्किल वक्त आता है, लेकिन जो चीजें हो रही हैं आगे, ये इंशाल्लाह आगे जाके सब कुछ ठीक होगा, क्योंकि हम वो कदम उठा रहे हैं जिससे ये हमें डॉलर की कमी आगे नहीं होगी. एक तो ये हो गया इन्वेस्टमेंट, ये जिस तरह की इन्होंने इन्वेस्टमेंट की है, अब इससे 900 मिलियन डॉलर पाकिस्तान में आएगा. और इंशाल्लाह अगर यहां से हमने गाड़ियां एक्सपोर्ट भी करनी शुरू कर दी, ये यहां प्लांट्स लगेंगे और ये गाड़ियां आगे भी एक्सपोर्ट हो सकती है, मजीद और डॉलर आएंगे. जो हमारी चाइना के अंदर जो भी एम्बेसडर ने बात की, जो चाइना में हमने क्या कोशिश की जाके, यहाँ जो लोग, मुझे वैसे ये भी हमारी बदकिस्मती है मुल्क की कि हम कर्जा लाते हैं तो ये बहुत बड़ी कामयाबी हो जाती है कि जी कामयाब हो गया, दौरा कर्जे आ गए. चाइना के अंदर हमने पहली दफा जाके चाइना को कहा कि हमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफर चाहिए, और ये है टेक्नोलॉजी ट्रांसफर. ये जब वहां से वो इन्वेस्ट करेंगे, मसलन एक इन्वेस्टमेंट तो बड़ी सीधी है ना, आप इन्वेस्ट कर सकते हैं,
باہر سے آ کے میکڈونلڈز میں, تو اس سے ملک کو کیا فائدہ ہے؟ وہ تو فرینچائز کا پیسہ باہر چلا جاتا ہے. لیکن جب ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہوتی ہے تب ملک کے اندر ترقی شروع ہوتی ہے. یہ اب سکول بنائیں گے وہاں جدھر ٹیکنیشنز ٹرین ہوں گے, یعنی وہاں لوکل ہمارے لوگوں کو ٹریننگ ملے گی, ان کو ہمارے ٹیکنیشنز ڈیولپ ہوں گے اس انڈسٹری میں, ان کو اور پھر لوگوں کو نوکریاں ملیں گی. پھر اس کے بعد جب یہ جب یہاں انویسٹمنٹ آئے گی, اچھا انویسٹمنٹ کا پھر کیا دوسری چیز جو میں نے کل بھی کہی تھی, جب آپ انویسٹر کی زندگی آسان کرتے ہیں, جس کو کہتے ہیں ایز آف ڈوئنگ بزنس, جب اس کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں تو اور دیکھ کے بھی انویسٹرز آنے شروع ہو جاتے ہیں, اور ایسے ملک ترقی کرتا ہے. چائنا سے 30 سال پہلے ان کا ہمارا جیسے حال تھا, انہوں نے ان کے ایک بڑا لیڈر تھے, انہوں نے اکانومی کھولی اور اس کے بعد انہوں نے یہی کیا, باہر سے کمپنیز آئیں, انہوں نے پھر ایکسپورٹ زونز بنا دیے کہ وہ کمپنی باہر سے آ سکتی ہیں, کوئی ڈیوٹی نہیں لگے گی, وہاں آ کے اپنی فیکٹریاں بنائیں اور ادھر سے ایکسپورٹ کریں, اور ادھر سے ان کے لوگ ٹرین شروع ہو گئے, اور ٹرین ہوتے ہوتے آج چائنا کہاں سے کہاں پہنچ گیا. ہم نے بھی اب تک ہم کیا کر رہے ہیں, باہر سے چیزیں خریدتے آ رہے ہیں, مینوفیکچرنگ ہماری ختم ہو گئی ہے, ہماری جدھر ہم فیکٹریاں بنی ہوئی تھی وہ ریئل اسٹیٹ بن گئی ہے, لوگ پلاٹس بنا کے بیچنے شروع ہو گئے. تو ہم تو کوئی تو ہم ہمیشہ دنیا سے زیادہ خریدتے رہیں گے اور بیچیں گے دنیا کو کچھ نہیں. تو جب تک آپ ایکسپورٹس نہیں بڑھائیں گے تو ہم خریدیں گے کیسے, ہمارے پاس پیسہ ہی نہیں ہے خریدنے کے لیے چیزیں. تو یہ جو انویسٹمنٹ اب جو چائنا سے ہم نے بھی کیا, ملیشیا میں بھی ہم نے جا کے کیا, ہم انویسٹمنٹ چاہتے ہیں پاکستان میں, اور انویسٹمنٹ جس میں ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہو تاکہ ہمارے لوگ ہنر سیکھیں, وہ پھر اپنی پروڈکشن کریں, اور انویسٹر کے لیے جتنی ہم بہتری کریں گے, اس کی زندگی آسان کریں گے, جتنا وہ پیسہ بنائے گا اور زیادہ انویسٹرز آئیں گے. تو پاکستان میں میں آپ کو یقین دلاتا ہوں جو میری یہ 3 مہینے 4 مہینے 3.5 مہینے میں جو میں نے دیکھا ہے, اتنا پوٹینشیل ہے, لوگ اتنے انٹرسٹڈ ہیں انویسٹمنٹ کے لیے. تو جو گھبرائے ہوئے آج لے کے جی روپیہ نیچے چلا گیا, وہ روپیہ اس لیے گیا کہ ڈالرز کی کمی ہے. ڈالرز ہم کیسے بڑھائیں گے؟ ایک طریقہ تو یہ ہے انویسٹمنٹ کا کہ 900 ملین ڈالر آئے گا پاکستان میں, اور اس طرح اور جس طرح انویسٹمنٹ آتی جائے گی یہ ہمارے پاس ڈالرز کی کمی ختم ہونی شروع ہو جائے گی. پھر ہم جب ایکسپورٹس اپنی بڑھائیں گے, ایکسپورٹس کو ویسے بھی ہم پوری انسینٹیوائز کر رہے ہیں جو کبھی پہلے نہیں ہوا, اس کے بعد یہ جو اگر یہ فیکٹری بنتی ہے اس میں گاڑیاں بنتی ہیں اور گاڑیاں پاکستان میں بھی ہوتی ہیں اور ایکسپورٹ بھی ہو جاتی ہیں, مزید اور ڈالر آئیں گے. پھر تیسری چیز, ہم نے ریمیٹنسز اوورسیز پاکستانیز کے لیے آسان کر دیا ہے, پیسہ بھیجنا ان کے لیے اور آسانیاں پیدا کرتے جا رہے ہیں, اور جس طرح وہ لیگل چینل سے پیسہ بھیجیں گے, ہم سمجھتے ہیں کہ کم از کم 10 ارب ڈالر اور مزید پاکستان میں آئے گا. اور پھر ہم ابھی میں میٹنگ اس کے بعد کرنے جا رہا ہوں, ہماری میٹنگ جو ہم پچھلے 3 مہینے سے کر رہے ہیں, ہم منی لانڈرنگ کو روکنے کی لیے ہنڈی اور حوالہ, یہ جو طریقہ ہے یہاں سے لوگ بیچارے ہمارے باہر سے ورکر پیسے بھیجتے ہیں اور یہاں سے بڑے بڑے ڈاکو ملک کا پیسہ چوری کر کے باہر بھیج دیتے ہیں منی لانڈرنگ کر کے. تو ہر سال 10 ارب ڈالر کی منی لانڈرنگ ہے کم از کم. تو اور اب ہم پورا وہ منی لانڈرنگ روکنے لگے ہیں. تو انشاءاللہ جو لوگ آج گھبرائے ہوئے ہیں فکر نہ کریں, یہ ہم ڈالرز تھوڑا سا یہ ایڈجسٹمنٹ کا وقت ہے, انشاءاللہ یہ ہمارا روپیہ مضبوط ہوگا, ہمیں ڈالرز کی کمی نہیں ہوگی. تو میں آخر میں پھر سے ویلکم کرتا ہوں, اور میں خاص طور پہ ایک تو میں اپنی چائنیز ڈیلیگیشن کو پھر سے خوش آمدید کہتا ہوں پاکستان میں, اور انشاءاللہ آپ کے لیے جو ہماری ابھی بات چیت ہوئی ہے, جو آپ کے مسئلے مسائل ہیں وہ ہم دور کریں گے اور آسانیاں پیدا کریں گے. اور میں پھر خاص طور پہ اپنے افریدی برادران کو مبارک دیتا ہوں کہ اتنا انیشیٹو قبائلی علاقے سے اٹھ کے آئے ہیں, اور ماشاءاللہ اتنا انیشیٹو ہے کہ انہوں نے جوائنٹ پارٹنرشپ کی ہے فور لینڈ کے ساتھ, جو کہ یہ جو فاؤنٹن گروپ ہے پورا, یہ سب سے زیادہ گاڑیاں دنیا کے اندر پروڈیوس کرتا ہے اور بیچتا ہے, یعنی دنیا میں سب سے بڑا گروپ ہے. اور ماشاءاللہ ہمارے یہاں سے یہ افریدی برادران نے بڑا انیشیٹو لیا کہ وہاں سے
جوائنٹ وینچر کریں گے اور پاکستان میں پہلی دفعہ ایک پوری طرح ایک چین مینوفیکچرنگ کی ایک گاڑی کی یہ جو جے ڈبلیو فور لینڈ گاڑی پروڈیوس ہوگی، ایک پوری مکمل طور پہ گاڑی مینوفیکچر ہوگی پاکستان میں۔ تو میں پھر سے آپ کو مبارک دیتا ہوں اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جے ڈبلیو فور لینڈ پلانٹ کی افتتاحی تقریب سے وزیر اعظم عمران خان خطاب کر رہے تھے، اور انہوں نے کہا کہ قبائلی علاقوں سے اٹھ کر چائنا کے ساتھ جوائنٹ پارٹنرشپ کی ہے۔ یہ پلانٹ جو ہے $900 ملین کی انویسٹمنٹ ہے۔ یہ پہلی مرتبہ پاکستان میں کار مینوفیکچرنگ پلانٹ لگنے لگا ہے۔ ابتدائی طور پر 5,000 ملازمتوں کے مواقع پیدا ہوں گے، اور آگے جا کر بڑھ کر یہی مواقع جو جاب ویکینسیز ہیں یہ 45,000 تک ہو جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں چینج آف مائنڈ سیٹ کی ضرورت ہے، انویسٹ کرنے والوں کے لیے ہمیں آسانیاں پیدا کرنا ہوں گی۔ سرمایہ کاری سے ملازمتوں کے مواقع پیدا ہوتے ہیں اور ڈالرز آتے ہیں۔ ڈالرز میں کمی کے باعث پاکستان کے روپے کی قدر میں بھی کمی ہوئی ہے، اور اس سے پریشان اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ انویسٹمنٹ جیسے جیسے آئے گی ملک کے اندر، ویسے ویسے روپے کی قدر بھی مستحکم